बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटों बेटियों और बुज़ुर्गों। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इमाम आशिकां फरमाते थे और फरमाते थे कि आशिकों के काफ़िला सालार जो हैं इस उम्मत के वो सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं। और ये फरमाया करते थे कि उसी काफ़िला उश्शाक के एक मुजाहिद कबीर जो हैं वो सुल्तान टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह। टीपू सुल्तान से अल्लामा को बड़ी अकीदत थी और अल्लामा इस बात से दुखी हुआ करते थे और फरमाते थे कि जितनी टीपू सुल्तान ने इस मिल्लत के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और जो उन्होंने अज़मत के चिराग रोशन किए हैं और ये उसी का नतीजा है कि बाद में ये पाकिस्तान जो है ये मार्ज़ वजूद में आया। तो फरमाते थे कि जितना मकाम और जिस तरह हमें उसको याद रखना चाहिए था मोहसिन मिल्लत को, हमने टीपू सुल्तान को वो मकाम नहीं दिया और इस उम्मत ने इस कौम ने उसको भुला दिया। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि मैंने मुशाहिदा किया है कि टीपू सुल्तान जो है उनकी कब्र में ज़िंदगी के आसार हैं और हम लोग जो अपने आप को बज़ाहिर ज़िंदा कहते हैं और हम धोखा देते हैं लोगों को, हम तो चलते फिरते मुर्दे हैं और वो कब्र में भी ज़िंदा हैं, शहीद जो हैं। अल्लामा इकबाल दिसंबर 1928 में मद्रास गए थे मुस्लिम एसोसिएशन की दावत पर लेक्चर देने के लिए और वहाँ से अल्लामा 9 जनवरी 1929 को बेंगलोर पहुँचे और बेंगलोर से 80 मील का फ़ासला है सरंगापट्टम, वहाँ सुल्तान टीपू शहीद की कब्र पर अल्लामा गए। अल्लामा ने जो टीपू सुल्तान शहीद की वसीयत के उन्वान से नज़म लिखी उससे अल्लामा का दर्द टपकता है जो वो टीपू के लिए रखते थे। कहते हैं, जुए आप बढ़ के हो दरियाए तुंदो तेज़, साहिल तुझे अता हो तो साहिल न कर कबूल। और सुबह अज़ल ये मुझसे कहा जिब्राईल ने, जो अक्ल का ग़ुलाम हो वो दिल न कर कबूल। और बातिल दुई पसंद है हक ला शरीक है, शिरकत म्यानाए हक व बातिल न कर कबूल। अल्लामा जब पहुँचे वहाँ पे तो वहाँ कतबा लगा हुआ था। जो ही अल्लामा की नज़र उस कतबे पे पड़ी है सामने टीपू सुल्तान शहीद के, तो अल्लामा की हालत अजीब हो गई और फरमाने लगे कि आज भी सुल्तान टीपू जलवा अफरोज़ है अपनी कब्र में और फरमाते हैं कि उनकी रूह आज भी हमें रास्ता दिखा रही है। उसके बाद अल्लामा अंदर चले गए और रोज़ा सुल्तानी जिसको कहते हैं उसके अंदर दाखिल हो गए। काफ़ी देर वहाँ खड़े रहे। उसके बाद अल्लामा इकबाल ने अपने साथी जो गए थे उन सब से कहा कि सब बाहर निकल जाए, मैं तख्लिया में कुछ मुराकबा करना चाहता हूँ। उनके साथ उस वक्त के नवाब लोग थे, नवाब मोहसिन मुल्क भी थे और लोग भी थे। अल्लामा अंदर कोई 1.5 घंटा तक रहे और जब बाहर आए तो अल्लामा की आँखें जो थी वो कहते हैं इस तरह सुर्ख थी जैसे कोई कलेजी की बोटी बन चुकी होती है। ये रो रो के अल्लामा की आँखों का हाल था। और जब बाहर आए तो साथियों ने पूछा कि कुछ बातचीत हुई, कोई पैगाम दिया टीपू सुल्तान ने? तो अल्लामा ने कहा हाँ, टीपू सुल्तान ने ये फरमाया है, दर जहाँ न तवां अगर मर्दाना ज़ीस्त, हम चू मर्दा जहाँ सपुर्दने जिंदगीस्त। तो कहते हैं कि मुझे फरमाया है टीपू सुल्तान ने कि अगर दुनिया में मर्दों की तरह ज़िंदा रहना मुमकिन न हो तो फिर ज़िंदगी ये है कि मर्दों की तरह जान कुर्बान कर दी जाए। ये पैगाम दिया है। अब टीपू सुल्तान शहीद का मैंने आपको, टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने एक डायरी रखी होती थी बहुत बड़ी। उस डायरी में दरमियान में जो था वो उन्होंने लिखा होता था रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें गिरामी, और उसके नीचे फिर गोल दायरे में पंजतन पाक के इसमाए गिरामी होते थे और चारों खुलफाए राशिदीन के नाम उस बड़े जो तख्ती होती थी, बड़े कागज़ का जो होता था इतना चौड़ा, उसको रजिस्टर आप कह लें जिस तरह, उस डायरी के चारों कोनों पे चारों खुलफाए राशिदीन के नाम इसमाए गिरामी होते थे। 1786 में तो टीपू सुल्तान रोज़ अपना ख्वाब जो था वो लिखते थे और उनके ख़ास खादिम के पास ये रजिस्टर होता था। ये 1786 का ख्वाब है। मराठों से भी एक तरफ मुकाबला हो रहा था, एक तरफ अंग्रेज़ों से मुकाबला हो रहा था और अपने जो थे उस वक्त नवाब दक्कन वगैरह जो थे वो भी अंग्रेज़ों से मिल गए थे। और मीर जाफ़र आपको पता ही है और बंगाल से, और सादिक दक्कन, ये अंदर मिल गए हुए थे अंग्रेज़ों से। गद्दार कौम, गद्दार मिल्लत, गद्दार वतन जो लोग थे ये मिले हुए थे अंदर। सुल्तान कहते हैं कि मैंने देखा कि रात को अंग्रेज़ों से, मराठों से मैं मुकाबला कर रहा हूँ, नफ्सा नफसी का आलम है और यूँ लग रहा है जैसे क़यामत का मंज़र है। कहते हैं इतनी देर में
ایک انتہائی نورانی صورت، خوبصورت، حسین اور جمیل ایک شخصیت جو تھے، ان کی آنکھیں بہت روشن تھی. وہ بزرگ تشریف لائے اور انہوں نے آ کے میرا ہاتھ تھام لیا. یہ خود لکھ رہے ہیں ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ. کہتے ہیں میں نے ان سے انہوں نے مجھے دریافت کیا کہ تم مجھے جانتے ہو؟ تو میں نے ہاتھ جوڑ کے عرض کیا کہ حضرت میں آپ کو نہیں جانتا. انہوں نے کہا میں شیر خدا علی المرتضیٰ ہوں اور میں تمہیں بتانے کے لیے آیا ہوں کہ حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے پہ کھڑے ہیں اور آپ فرما رہے ہیں کہ میں ٹیپو سلطان کے لیے کھڑا ہوں، میں اس کو ہاتھ سے پکڑ کے اپنے ساتھ جو ہے وہ جنت میں لے جانا چاہتا ہوں. تو یہ بات جب کی تو کہتے ہیں میں اٹھا. ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میرا جسم کانپ رہا تھا، میں پسینے سے شرابور تھا، اور کہتے ہیں کہ میں نے سمجھا کہ اب میری شہادت کا جو وقت ہے وہ قریب ہے. جو بات میں نے خاص طور پہ آج اپنے بھائی بہنوں آپ کو بتانی ہے کہ ٹیپو سلطان شہید جو تھے، ان کی جو لائبریری تھی اس میں ہزارہا کتب تھیں نایاب، اور اس میں مخطوطے تھے، اور ایسٹ انڈیا کمپنی والے جو تھے وہ اس کو یہاں سے اٹھا کے پھر آپ کو پتہ ہے وہاں لے گئے تھے. ان میں جو کتابیں تھیں ان کا میں صرف چند ایک کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جس سے پتہ چلے کہ ان کو کتنا بڑا وہ عاشق رسول تھا سلطان ٹیپو. اور اس وقت کی انگریز مائیں جو تھی وہ اپنے بچوں کو رات کو جب سوتے نہیں تھے تو ڈراتی تھی، کہتی ٹیپو آ رہا ہے. ٹیپو سلطان شہید جب شہید ہو گئے تو تب بھی ان کے دشمن ان کے قریب نہیں جاتے تھے جنہوں نے ان کو شہید کیا. وہ کہتے تھے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ یہ بھی اس کی چال ہو اور یہ زندہ ہو رہا ہم پہ حملہ آور ہو جائے. شیر تھا وہ. اسی لیے جن انگریزوں نے بھی ان پہ کتاب لکھی انہوں نے لکھا ہے ٹائیگر آف میسور، اس نام سے کئی کتابیں. ٹیپو سلطان پہ ویسٹ میں بھی کم از کم 25-30 کتابیں لکھی گئی ہیں. وقت نہیں ہے میں ورنہ وہ ساری کتابوں کے نام بھی آپ کو دیتا، لیکن ایک آدھ آپ کو دلچسپی کے لیے سناؤں گا. ٹیپو سلطان شہید کی جو لائبریری تھی ذاتی، اس میں مارج النبوت تھی، مدارج النبوت تھی، شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی جذب القلوب الی دیار المحبوب تھی، اس میں اخبار الاخیار تھی، اس میں سفینۃ الاولیاء تھی، مناقب غوثیہ تھی، مثنی مولانا روم تھی، تذکرۃ الاولیاء تھی، درود تاج اور دلائل الخیرات. یہ وہ کتابیں ہیں جو ہر وقت ٹیپو سلطان شہید جو تھے وہ اپنے سراہنے رکھتے تھے، اور ان کا سنہری سونے کے پانی سے ارد گرد جو تھا وہ چوکٹا بنایا ہوا تھا. اور ان کے دور میں جو لوگ تھے ان سے کتنی خوشحالی لوگوں میں ہوتی تھی اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے. ٹیپو سلطان کا نام جو ہے یہ کس لیے رکھا گیا تھا کہ اس دور میں ایک بہت بڑے بزرگ تھے ٹیپو مستان ولی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے نام پہ ٹیپو کا نام رکھا گیا تھا. میں صرف دو بہت جلدی سے آپ کو ہمارے پڑھے لکھے نوجوانوں کے لیے سنانا چاہتا ہوں. ایک تو گیت لکھے ہیں انہوں نے، یا اس کو جو جس طرح منقبت کہتے ہیں لکھے ہیں، ان کی شان میں لکھا ہے دو انگریزوں نے. پہلے ہیں برنرڈ وک فیلڈ جو ہے، یہ ہے پہلے. وہ کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں اللہ اٹ از بیٹر ٹو ڈائی ود وار کلاؤڈز ہینگنگ ریڈی اوور اس دین ٹو لیو اے لائف آف انفیمی ود ایئرز آف گریف اینڈ شیم بفور اس. یہ تو وہ کہہ رہے ہیں. دوسرا آدمی جو ہے وہ سر ہنری نیو بولٹ ہے. یہ بہت بڑا ناولسٹ بھی تھا انگلینڈ کا، اور سانگ لکھتا تھا، بہادری کے گیت لکھتا تھا. اس نے بھی ٹیپو سلطان پہ کوئی 9 گیت اس کی تعریف میں لکھے ہیں. اس کو کینٹو کہتے ہیں انگریزی میں، یہ جو گیت ہوتے ہیں بہادری کو جو لکھے جاتے ہیں، اور انگریزی ادب میں اس کا بڑا مقام ہے. وہ لکھتا ہے، سر ہنری لکھتا ہے، دی سلیپ دیٹ ٹیپو صاحب سلیپس hears not the cry of men, the faith that Tipu Sahib keeps, no judge on earth may scan. He is the Lord from whom ye hold spirit and sense and limb. Fetter and chain are all ye gain, who dare to plead with him. اس کا میں آسان سا ترجمہ کر دوں اپنے نوجوانوں کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ ٹیپو سلطان جو نیند سوتا ہے وہ غفلت کی نیند نہیں ہے، بلکہ اس کا دل جو ہے وہ جاگتا رہتا ہے، اس کی صرف آنکھیں سوتی ہیں، دل اس کا بیدار ہوتا ہے. اور جو ایمان اور عقیدہ کی قوت ٹیپو سلطان کے پاس ہے اس کو روح زمین پر کوئی شخص نہیں سمجھ سکتا. صرف وہی اس کو سمجھتا ہے جس کے قبضہ قدرت میں ٹیپو کی روح ہے، احساس ہے اور جسمانی اعضاء ہیں. وہ رب تعالیٰ جو اس کا پیدا کرنے والا ہے وہی ٹیپو کے ان احساسات کو جانتا ہے.
اور پھر کہتا ہے کہ اگر کسی بھی دشمن نے اس سے الجھنے کی کوشش کی تو وہ اپنے آپ کو زنجیروں اور بیڑیوں میں پائے گا۔ آج میرے بھائیوں بہنوں، ہمیں ضرورت ہے ہم ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے وہ کارنامے، ان کی بہادری، جرأت، دلیری جو ہے وہ اپنے بچوں کو بھی بتائیں، سنائیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، پوری تاریخ اسلام میں یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں، تاریخ کا طالب علم، جب بھی مسلمانوں کو شکست ہوئی ہے، ہمیں اندر کے میر جعفر اور میر صادقوں نے مارا ہے، باہر کے ہمیں کبھی نہیں مار سکتے۔ یہ ایسٹ پاکستان کا فال ہو یا اس سے پہلے کی جو جنگیں مسلمانوں نے لڑی، یا جو 1857 کی جنگ آزادی ہو، ٹیپو سلطان کی ہو، ان سب میں ہمیں نظر آتا کہ اندر کے غدار۔ اس لیے یہ میں کہتا ہوں، بار بار کہا کرتا ہوں کہ ہمیں پاکستان کے بیرونی دشمنوں سے زیادہ اندرونی دشمنوں سے خطرہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان سے محفوظ فرمائے، اللہ تعالی پاکستان کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔